میوات کی سرزمین پر موجود ہیں مگر سارے کے سارے اشفاقی بھی ہیں نظامی بھی ہیں اشرفی بھی ہیں اور میاں راشد رحمت اللہ پر نظامی بھی ہیں اور ہم تمام لوگ نظامی ہیں نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا برادر ملت اسلامیہ مقرر جیشان عالم بکمال خطیب شعلہ بھار حیرت اللہ پیر خواجہ فرید احمد نظامی صاحب کو میں دعوت سخن دوں گا وہ چند منٹوں کے لیے تشریف لائیں گے انشاءاللہ رحمان کیونکہ لمبا سفر بھی حضرت کو جانا بھی ہے آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پر پروگرام کوئی نہ کوئی آتا رہتا ہے جاتے رہتے ہیں لوگ باغ حضرت سے اس نصیب ہی ہے کہ حضرت نے میاں راشد رحمت اللہ تعالی کے لیے وقت نکالا اور یہاں آپ تشریف لائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک راج شاہی مسلک نظام الدین اولیاء مسلک چشتیہ نعرہ تکبیر مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر برادران ملت اسلام محبت کا چمن آباد کر دے ہر ایک سرائے کے دل ساتھ کر دے بیانے ہاتھی سے آج بائیس نشے من کفر کو برباد کر دے آپ کے سامنے حیرت علامہ پیر طریقت پیر خواجہ فرید احمد نظامی صاحب بھائی الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات میں صرف اور صرف بارگاہ میاں راشد رحمت اللہ علیہ کے آستانے پہ حاضری کی نیت سے آیا ہوں کوئی تقریر کرنے نہیں آیا مگر یہاں مجھ سے کہا گیا اور مولانا علی شیر نظامی صاحب نے اتنے الغابات سے نوازا کہ مجھے مطلب بھی نہیں پتا بہت سے جو الغابات انہوں نے میرے نام کے آگے لگا دیے میں ایک دو باتیں عرض کر کے رخصت چاہوں گا یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ جس سمت بھی آپ نکل جائیں کچھ دور پہ آپ کو کسی نہ کسی ولی کا آستانہ نظر آئے گا اور آباد نظر آئے گا ورنہ بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں بزرگان دین کی قبریں تک ختم کر دی گئیں آستانے تک توڑ دیے گئے رسومات ختم کر دی گئیں وہاں چادر اور پھول چڑھانے والا کوئی نہیں ہے مگر الحمدللہ ہمارے یہاں زیادہ تر آستانے رسومات بھی زندہ ہیں عرس نظر و نیاز فاتحہ لوگوں کی آمد بھی ہے اور اس طرح کی تقاریب بھی ہوتی رہتی ہیں